أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج ہمارا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ دعوت و تبلیغ میں مذہبی کتابوں سے استدلال کے ضابطے، یہ بہت اہم موضوع ہے، اور انشاءاللہ میں اس کو تفصیل سے سمجھائے بغیر اس کی جو کلیات ہیں، اصولی باتیں ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھوں گا، اور آیات احادیث بھی مختصر پڑھوں گا، اس کے حوالے میں آپ کو دے دوں گا، اس لیے کہ آپ اصحاب علم ہیں، اور اس کے حوالے میں بھی ضبط آپ کو لکھوا دوں گا، آپ مراجعہ کر لے سکتے ہیں. جو اصل نقطہ ہے اس کو آپ اخذ کر لیں اور آپ کو پوری بات بإذن اللہ تعالیٰ سمجھ میں آ جائے گی. میں کچھ تمہیدی باتیں نہیں کہوں گا، اصل موضوع آپ کے سامنے رکھوں گا. بس تمہیدی باتوں میں، تمہید میں ایک بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ میرا موضوع آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آئے. بات ایسی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج سے تقریباً 25 سال پہلے کی اگر بات کرتے ہیں تو ہندوستان میں غیر مسلمین کے سلسلے میں دعوت و تبلیغ کا بہت زیادہ شعور نہیں تھا، اور ہم لوگوں کو تو اس کے سلسلے میں کچھ شدبود بھی نہیں معلوم ہے. ہمارے جو سینئر دعات ہیں بہت سارے ہیں ادھر الحمدللہ، اور بہت سارے نہیں ہیں، تو جو سینئر دعات ہیں ان کے لیے بڑی پریشانی کی بات تھی عوام کو جا کے سمجھانا، ذمہ داران کو سمجھانا، مدارس کے، مساجد کے، جو عام جو اہل ثروت کا طبقہ ہے ان کو سمجھانا، غیر مسلمین تک جانا، یہ بہت پیچیدہ مسئلہ تھا اس وقت کا، آسان بات نہیں تھی. لیکن صورتحال اب الگ ہے. اب ایسے ہے کہ مدارس میں پڑھنے والے طلبہ، مدارس میں پڑھنے والی طالبات، کالج میں پڑھنے والے مسلم طلبہ طالبات، ان سب کے اندر شعور ہے، کسی کیسے بھی غیر مسلم کو سمجھائیں، طریقہ کچھ بھی ہو لیکن سمجھانے کا ایک درد ہے، ایک جذبہ ہے. ایسے میں کیا ہے کہ غلطیاں زیادہ ہو جاتی ہیں، اس لیے کہ لوگ آزاد ہیں، دعوت و تبلیغ کا ایک جذبہ ہے، صرف جذبہ کام نہیں آتا ہے. لیکن ہم قدیم زمانے میں دیکھتے ہیں کہ دعوت و تبلیغ کی اگر بات کرتے ہیں غیر مسلمین میں، آپ کو محض علماء کے نام ملتے ہیں، اس لیے کہ بہت سنجیدہ پہلو ہے یہ. عامۃ الناس میں اتنی علمی قوت نہیں ہوتی ہے کہ وہ کسی کو مطمئن کر سکیں، سمجھا سکیں، ذاتی طور پر مسلمان ہیں. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قدیم زمانے میں علماء، چاہے وہ میدان عمل میں ہوں، چاہے وہ تحریری میدان ہو، چاہے کسی کا سامنا کرنا ہو، ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر و بیشتر اہل علم، جس سے بہت ہی مفید ہوتی تھی امت. اب چونکہ بڑی تعداد میں غیر علماء بھی ہیں جن کو اصلاً کتاب و سنت کا علم نہیں رہتا ہے، آیات معلوم ہوگی لیکن آیات کا سبب نزول مکی مدنی ہے، مکی ہے یا مدنی ہے، پھر اس کا اصل معنی کیا ہے، اور جو ہے اس سے اس کی ملتی جلتی آیات کیا ہیں، یا ظاہر میں کچھ معنی ہے، اندرونی معنی کیا ہے اس کا، اس تہ تک وہ جاتے نہیں ہیں، اتنی محنت نہیں کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ایک خلا رہ جاتا ہے. تو یہ جو ہمارا موضوع ہے اسی تناظر میں ہے کہ غیر مسلمین جو مذہبی لوگ ہوتے ہیں خاص طور پر، ان کے پاس دعوت و تبلیغ کے دوران جو مذہبی کتابوں سے استدلال کیا جاتا ہے اس کے ضابطے کیا ہیں. یقیناً اس کے جو ضابطے ہیں، ضابطہ نمبر ایک، اصول نمبر دو، ایسا تو قرآن مجید میں احادیث مبارکہ میں نہیں ہے، یہ سب استخراج کیا جاتا ہے، یعنی نصوص کو استقرا کر کے پھر اس کے ذریعے سے مسائل ہمارے سامنے واضح ہو جاتے ہیں. تو دو باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا بنیادی طور پر. پہلی بات یہ ہے ہمارے موضوع سے متعلق ہوئی کہ بحیثیت ایک مسلمان، ایک مبلغ، ایک داعی، ہم اس بات کے مکلف ہیں کہ ہم کتاب اللہ اور سنت رسول سے لوگوں کو دعوت دیں، ہم اسی کے مکلف ہیں. یعنی بھلے ہی ہم میں سے کسی فرد کو قرآن مجید اور احادیث مبارکہ یعنی شریعت کا علم ہونے کے ساتھ ساتھ عام مذہبی کتابوں کا بھی اسے علم ہے اور گہرا علم ہے، تب بھی
اصلاً وہ کس بات کا مکلف ہے؟ وہ اس بات کا مکلف ہے کہ وہ کتاب و سنت سے دعوت دے, اسی پہ اکتفا کریں. اصلاً اس بات کو میں دوبارہ کہتا ہوں تاکہ اچھی طرح بات سمجھ لیں, ہم اصولی اعتبار سے کس بات کے مکلف ہیں بحیثیت ایک مسلمان؟ اس بات کے مکلف ہیں کہ ہم کتاب و سنت کا ٹھوس علم رکھنے کے باوجود, جو مذہبی کتابیں ہیں ان کا علم رکھنے کے باوجود بھی ہم مکلف ہیں صرف کتاب و سنت سے دعوت دینے کے. سامنے اگر مذہبی کوئی شخص ہے, نصرانی ہے, عام ہندو ہے ہمارے ہندوستانی اعتبار سے, یا کسی اور مذہب کا آدمی ہے, یہودیوں سے تو رابطہ کم رہتا ہے, نصارہ ہیں, عام مذہبی جو لوگ ہوتے ہیں, اور وہ بھی اپنے مذہبی اعتبار سے کتنے ہی پختے کیوں نہ ہوں, علم بھی رکھتے ہوں, تب بھی ہم کس بات کے مکلف ہیں؟ صرف کتاب و سنت سے دعوت دیں, اسی سے مطمئن کروائیں, ان سے کوئی سوال آتا ہے تو اسی سے جواب دیں. یعنی اصولی اعتبار سے اسی پر ہماری گفتگو ہونی چاہیے, اسی پر اکتفا کرنا چاہیے, اسی سے حجت قائم ہوتی ہے, اور اسی سے ہم مطمئن ہو سکتے ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے دین کو پہنچا دیا ہے. اس کو کبھی فرع ہونے نہ دیں. ایسا نہ ہو کہ ہم مذہبی طور پر لوگوں سے رابطے میں رہتے ہوں, ملاقات کرتے ہوں, اور جو ہے کوئی نصرانی ہے تو اسے بائبل کے حوالے سے, تورات اور انجیل کے نام پر, اور عام ہندو ملتے ہوں تو انہیں جو ہے مطلب ویدا کے نام پر بہت ساری باتیں سنا دیں, وہ اصل بن جائے اور قرآن مجید کے آیات پڑھنا, قرآن سے اتمام حجت فرع ہو جائے, جیسے کہ آج صورت حال ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم بس ایک منتظر رہتے ہیں کہ وہ اس مذہب کا ہے تو بس شروع کر دیتے ہیں پوری چیز, غلط ہے. وہ اس مذہب کا آدمی ہو, اس مذہب کا علم رکھتا ہو, تب بھی ہم کتاب و سنت سے دعوت دیں, اسی پر اکتفا کریں. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ منہجی خلل ہے, اکتفا بھی اسی پہ کرنا چاہیے. الزامی جواب کی حد تک بھی وہ اندس ضرورہ ہے, وہ آگے بتاؤں گا میں آپ کو انشاءاللہ. یہ نقطہ واضح ہوا. اب دیکھیں آپ, اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الانعام میں, قل ای شیء اکبر شہادہ, قل اللہ شہید بینی وبینکم, وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ, وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم. یعنی قرآن مجید مجھ پر کیوں نازل کیا گیا ہے؟ تاکہ میں اسی سے دعوت و تبلیغ کا کام کروں, اسی سے لوگوں کو آگاہ کروں, جہنم سے متعلق اسی سے میں واقف کرواؤں. لأنذركم به ومن بلغ, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ, الربیع ابن انس یہ تابعی ہیں, ان کا قول آپ نے نقل کیا ہے, حدیث کے باب میں یہ متکلم بھی ہیں, ان کا قول انہوں نے نقل کیا ہے کہ حق علی من اتبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان يدعو كالذی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وان ينذر بالذی انذر. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا دعوے دار ہے, جو متبع سنت ہے بحیثیت رسول اللہ کا ایک امتی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ اسی بات کا مکلف ہے کہ وہ رسول اللہ کی طرح دعوت دے. آپ جیسے دعوت دیں ویسے ہی دیں, آپ جس سے ڈرائے ہیں اسی انداز سے ڈرائیں اور اسی چیز سے ڈرائیں. یعنی وہ اوحی الی ھذا القرآن لانذرکم بہ, با کیا ہے وہ؟ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن مجید آپ پر اس لیے نازل کیا گیا ہے کہ آپ قرآن مجید کی مدد سے, یعنی لانذرکم بہ, با کیا ہے؟ استعانت کے لیے. یعنی قرآن مجید کی مدد سے, قرآن مجید ہی کی بنیاد پر دعوت و تبلیغ ہونا چاہیے. تو یہ بڑی اہم چیز ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ قاف, آپ دیکھتے ہیں کہ سورۃ قاف میں کتنے اقوام کا ذکر ہے, کتنی قوموں کا ذکر ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب کے حق میں ایک ہی بات بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ نے کہا نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف وعید, فذکر بالقرآن. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا آپ کو, صیغہ امر ہے اور وجوب پر دلالت کرتا ہے, یعنی دوسرا کوئی آپشن نہیں ہے. یہی ایک طریقہ ہے کہ آپ کا قرآن نازل کیا گیا ہے, آپ اسی سے ڈرائیں لوگوں کو. لوگ آپ کی بات پر مطمئن نہیں ہوتے ہیں, مطمئن اس بات پر نہیں کہ جو ہے مطلب بات واضح نہیں ہوتی, مطلب بات سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں, سنتے ہی نہیں ہیں, نظر انداز کرتے ہیں. جیسے بعض لوگ کہتے ہیں نا کہ جو ہے مطلب آیات پڑھتے ہیں تو سنتے نہیں ہیں, اس لیے ان کی مذہبی کتابوں سے حوالے دینے پڑتے ہیں. سبحان اللہ العظیم, کتنی نادانی ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن ان حضرات سے جو کفار ہیں عیاذا باللہ ان سے یہی کہے گا. سورۃ النمل کے آخری میں دیکھو آپ, حتی اذا جاؤوا قال اکذبتم بآیاتی ولم تحیطوا بها علما اما ذا کنتم تعملون,
یعنی روزے قیامت اللہ تعالیٰ ان سب کو جمع کرے گا اور جمع کر کے کہے گا کہ تم نے میری آیتوں کو جھٹلایا کیوں, سنا تک نہیں نا, ایک مرتبہ سن لیتی, ایک مرتبہ جان لیتی, جس نے آپ کو بتایا ہے اس سے آپ ایک مرتبہ معلوم کر لیتی, ولم تحیطوا بها علما, یعنی آپ نے اپنے علم میں اس بات کو لائے ہی نہیں, یعنی یہ تو ایک مذمت والی بات ہے, آپ سنائیں وہ نہیں سنتے ہیں تو آپ کا کام تو پورا ہو گیا, اس کی وجہ سے آپ دوسرا طریقہ اپنائیں جو رسول اللہ کا نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. دعوت و تبلیغ کتاب اللہ سے ہونا چاہیے, یعنی شریعت سے ہونی چاہیے, کتاب اللہ سے, احادیث سے, رسول سے, اس طرح سے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل کتاب کے سلسلے میں بیان کیا کہ اہل کتاب کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تورات اور انجیل کا جو مکلف بنایا ہے, ان کو مزید کسی چیز کی ضرورت ہے کیا؟ یعنی ان پر اتمام حجت کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, دیکھیں سورۃ آل عمران میں, وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ, یہ سوال نہیں ہے, یہ سوال ہے نہیں, یہ استفہام انکاری ہے, توبیخ ہے, ڈانٹ ڈپٹ ہے, یعنی جھنجھوڑا جا رہا ہے ان کو, یعنی تم انکار کرتے ہو اس بات کا, وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ, وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, یعنی ان کے لیے بدرجہ اولا, کسی کے لیے کچھ مشکل ہو سکتی ہے, اہل کتاب کے لیے تو بدرجہ اولا, ان کے لیے تو چھوٹ والی بات ہی نہیں ہے, آپ اہل کتاب ہیں, ایک کتاب سے آپ کا علاقہ ہے, تو پھر تو کتاب اللہ آپ کے سامنے پڑھ کر کے سنائی جا رہی ہے, تو پھر اس کے باوجود بھی آپ کے لیے کسی اور دلیل کی ضرورت ہے کیا؟ آپ کے لیے یہ تو شناخت ہے, ان کے حق میں مذمت ہے, ان کے حق میں. دیکھیں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک دو مقام پر نہیں دسیوں مقامات پر, جو حفاظ ہیں وہ تو جانتے ہی ہیں, جو غیر حفاظ ہیں, جو تلاوت میں آتی رہیں گی آیتیں, آپ کے علم میں یہ بات ہوگی کہ کتنی مقامات پر اللہ رب العالمین نے فرمایا, وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, یہ تو سورۃ القلم کی آیت میں نے پڑھی ہے, لیکن وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِ, اس معنی کی آیات قرآن مجید میں کم و بیش یعنی 30-40 کے قریب ہیں, اس سے ملتی جلتی اس معنی کی 50 کے قریب آیتیں ہیں. مطلوب کیا ہے اس بات سے؟ یہ ہے کہ جب ان پر آیتیں پڑھ کر کے سنائی جاتی ہیں, قرآن مجید کی آیتیں, یعنی ایک داعی کو اسی کا مکلف کیا گیا ہے, جب آپ قرآن مجید سے ہٹ کر کے قیل قال آراء الرجال اور دیگر مذہبی کتابوں کو پڑھ کر کے سنائیں گے تو وہ قرآن مجید کو مطلوب نہیں, قرآن مجید اسے اصلاً نہیں رکھا ہے, اولیت نہیں دی ہے قرآن نے اس کو, بلکہ ثانوی درجہ میں اس کا نہیں ہے جو آج ہم اختیار کیے ہوئے ہیں, وہ ایک ضرورت ہے, وہ جیسے جہاد ایک ضرورت ہے, زندگی کا مقصد نہیں ہے, نیت کے اعتبار سے مقصد ہے, عمل کے اعتبار سے مقصد ہے کیا, وہ اس کے لیے ماحول بنانا ہے کیا؟ نہیں, ایک ضرورت ہے, جب چیز ہوگی تو اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ وسائل اور انتظامات کا فرما دیں گے. لیکن یہ جو معاملہ آج ہم اپنائے ہوئے ہیں دعوت و تبلیغ کا, فرع اصل ہو چکی ہے, اور اصل فرع یہ منہجی خلل ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں جو آپ کی نبوت کا تعارف ہے, دیکھیے سورۃ العنکبوت میں کتنی تفصیل ہے, وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِن قَبْلِهِ مِن كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَّارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ بَلْ هُوَ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ فِي صُدُورِ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الظَّالِمُونَ وَقَالُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُّبِينٌ أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَرَحْمَةً وَذِكْرَى لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ. اب آگے دیکھیں سبحان اللہ, قُلْ كَفَى بِاللَّهِ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ شَهِيدًا يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالَّذِينَ آمَنُوا بِالْبَاطِلِ وَكَفَرُوا بِاللَّهِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. اللہ نے قرآن مجید نازل کر دیا, قرآن مجید پڑھ کر کے سنانے کے بعد بھی کیا کسی دلیل کی ضرورت ہے؟ اولم یکفیہم, کیا قرآن کافی نہیں ہے ان کے لیے؟ اس کے بعد بھی پھر کسی دلیل کی ضرورت ہے؟ اور آپ سے جو معجزات مانگتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ جو معجزات تو اللہ کی طرف سے ہیں, میں تو بس ڈرانے والا ہوں, لیکن کیا جو میں قرآن پڑھ کر کے سنا رہا ہوں یہ میری نبوت کے لیے دلیل کافی نہیں ہے؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید کے بیان میں کافی نہیں ہے؟ اچھا, میری نبوت کے لیے میں نے تو آیتیں پڑھ کے سنا دی ہیں, میری نبوت سے متعلق میں نے آیات پڑھ کر کے سنا دی ہیں, اگر ان آیات کے باوجود بھی اگر آپ کو میری نبوت پر شک ہے تو آپ رہنے دیں. قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدا, اللہ نے کہہ دیا نا کہ میں نبی ہوں, بات کافی ہے, اب اس کے علاوہ ہم کوئی اور بات آپ کے سامنے نہیں رکھیں گے, آپ ماننا ہو تو مانیں, یہ آپ کا بھلا ہے.
یعنی تناظر ہی اختیار کرنے والی بات نہیں نظر آئے گی. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ آیات پڑھیں گے تو سنتے نہیں ہیں, تو اس لیے پہلے بائبل کا حوالہ دیں. یہ جو ہے ایک طرح سے ہماری کم علمی ہے اور کم ہمتی ہے, اور دراصل سے ان سب سے بڑھ کر کے غیر موفق ہونا ہے, اللہ کی طرف سے توفیق الہی سے محروم ہونا ہے, نصر اللہ السلامہ. تو قرآن مجید میں اس طرح کی بے شمار آیاتیں ہیں. اسی لیے دیکھیں آپ, امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الجامع الصحیح میں منہج, چاہے وہ منہج ذکر و اذکار میں ہو, عقیدے میں ہو, منہج جو ایک وسیع معنی ہے, عقیدہ اس کا ایک جز ہے. عقیدے میں منہج کیا ہونا چاہیے, عبادات میں, ذکر و اذکار میں, معاملات میں, دعوت و تبلیغ میں کیا منہج ہونا چاہیے. کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ, بڑی جامع کتاب ہے امام بخاری کا الجامع الصحیح. اس میں کہ جو امام بخاری نے جو عناوین مرتب کی ہیں وہ کسی اور جگہ پر ہمیں نہیں ملتی. ایک عنوان امام بخاری نے قائم کیا رحمہ اللہ کہ باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تسألوا اہل الكتاب عن شيء, لا تسألوا اہل الكتاب عن شيء. یہ جو حدیث ہے یہ ایک یعنی متعدد طرق سے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن کہا ہے. یہ صحیح بخاری کے الفاظ نہیں ہیں, مسند احمد کے الفاظ ہیں. لا تسألوا عن اہل الكتاب, یعنی لا تسألوا اہل الكتاب عن شيء, اہل کتاب سے کسی چیز سے متعلق سوال نہ کریں کہ تمہاری بائبل میں کیا لکھا ہوا ہے. بائبل میں نہیں, اصطلاح کی بات کر رہا ہوں, تورات و انجیل سے متعلق کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے, اس میں کیا لکھا ہوا ہے. اس سلسلے میں امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کا ایک قول نقل کیا ہے, اور قول بہت ہی بصیرت افروز ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما جو ترجمان القرآن ہیں, حبر الامہ ہیں, آپ کہتے ہیں دیکھیے, کیف تسألون اہل الکتاب, سوال پہ غور کیجیے آپ, کیف تسألون اہل الکتاب عن شیء وکتابکم الذی انزل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احدث. یعنی تم اہل کتاب سے کیسے سوال کرتے ہو, تمہاری انجیل میں, تمہارے تورات میں کیا لکھا ہے, جبکہ قرآن مجید تو ابھی نازل ہوا ہے, تمہارے پر نئی کتاب تو مل چکی ہے تم کو, اور سب چیزیں اس کے اندر موجود ہیں. تقرؤونہ محضا لم یشق, یعنی جس کتاب میں تحریف ہی نہیں ہے, تغیر ہی نہیں ہے, اور کوئی ملاوٹ نہیں, لم یشق لم یخلق, کوئی چیز اس میں ملاوٹ نہیں ہے, بالکل پاکیزہ ہے, اور بالکل اللہ کی طرف سے صحیح سالم کتاب ملی ہے. اس کے بعد دیکھیں, وقد حدثکم کون, اللہ کی کتاب قرآن مجید. قرآن نے تو یہاں تک بیان کر دیا ہے, وقد حدثکم ان اہل الکتاب بدلوا کتاب اللہ وغیروا. قرآن مجید نے ثابت کیا ہے کہ تورات اور انجیل مبدل ہیں, محرف ہیں, اس میں تحریف ہیں. یعنی میں آپ کو آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ, جیسے ہم کہتے ہیں کہ قرآن تورات اور انجیل میں نبی کی صفات بتائی گئی ہیں, ہم نے کبھی کھول کے دیکھا نہیں, لیکن ہمارا یقین ہے, آپ جتنی بھی تبدیلی کرنا ہے کر لیں, جس کو دیکھنا چاہے جا کے دیکھ سکتا ہے, اس کو چیز مل جائے گی. یہ ایمان تھا صحابہ کا, یہ ایمان تھا صحابہ کا, لیکن تجربہ نہیں کرتے تھے کہ جو کہاں کہاں تحریف ہوئی ہے, کس نقطے میں تحریف ہوئی ہے, اس کی حاجت نہیں سمجھتے تھے وہ. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ان صحابہ میں سے ہیں جو تورات و انجیل کو نہیں پڑھا کرتے تھے, جیسے ابن عمر وغیرہ, یعنی عبداللہ بن عمر بن عاص وغیرہ پڑھا کرتے تھے. دیکھیں یہاں پر, وقد حدثکم ان اہل الکتاب بدلوا کتاب اللہ وغیروا وکتبوا بأیدیہم الکتاب وقالوا هو من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا الا ینهاکم ما جاءکم من العلم عن مسألتهم. یعنی یہ جو قرآن مجید ہے آپ کو ان سے سوال کرنے سے روکتی ہے کتاب, یعنی اس کے بعد بھی آپ جا کے ان سے پوچھتے ہو. اب اس کے بعد ایمانی غیرت دیکھو ابن عباس کی, ابن عباس کی ایمانی غیرت دیکھیں, وہ کہتے ہیں لا واللہ ما رأینا منہم رجلا یسألکم عن الذی انزل علیکم. آپ اتنے جو یہود و نصارہ اہل کتاب میں سے, وہ کبھی تمہارے پاس آتے ہیں قرآن میں کیا لکھا ہے پوچھنے کے لیے, تو تم کیوں جاتے ہو ان کے پاس پوچھنے کے لیے؟ یعنی جبکہ تمہارے پاس محرف کتاب نہیں, صحیح سالم کتاب ہے, اور بالکل جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے تازہ کتاب ہے, اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے برحق ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا ہے, اور یہ آخری کتاب ہے, یہ سب کے حق میں ناسخ ہے, اور وہ اس کے باوجود بھی آپ کے پاس نہیں آتے, اور آپ جاتے ہیں تو فوراً ان کے پاس بائبل کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ یعنی اس حد تک کہ اس کو کتاب ہدایت سمجھنا, اس پر عمل کی دعوت دینا, اس کی قبولیت بڑھانا, اس کا تقدس لوگوں میں ڈالنا, جو اللہ نے نازل کی ہے اس کا تو تقدس ہے یقیناً, لیکن جو لوگوں کے ہاتھوں میں ہیں اس کا اتنا مقام بڑھا دینا کہ یہی سب کچھ ہے, اس میں سب کچھ لکھا ہوا ہے. قرآن مجید سے متعلق جو آیات ہیں, جو باتیں ہیں, اتنا علم نہیں رکھتے ہیں, اتنا نہیں پڑھتے ہیں جتنے کہ اس پر نظر رکھتے ہیں, اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. یہ ایک طرح کا جو ہے یعنی
صحابہ کی مزاج اور صحابہ مزاج سے مراد ذاتی مزاج نہیں ہے, صحابہ کے منحص سے بالکل ہٹا ہوا منحص ہے. میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں, آپ دیکھیے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے متعلق یہ حدیث مبارکہ متفق علیہ ہے, صحیح بخاری میں کتاب بدء الخلق اور صحیح مسلم میں کتاب الزہد, اس میں حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث مبارکہ پر غور کیجئے, لیکن اس کا جو اختتام ہے وہ میرے موضوع سے متعلق ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فقدت امت, فقدت امت من بنی اسرائیل لا یدرا ما فعلت, کہ بنی اسرائیل کی ایک جماعت اچانک غائب ہو گئی, اور وہ کہاں گئی, کیا اس کا حال ہوا, کیا اس کا انجام ہوا, نہیں معلوم. وَإِنِّي لَا أُرَاهَا إِلَّا الْفَأْ, اور میرا گمان ہے کہ وہ یہ جو چوہے ہیں نا, یہی ہو سکتے ہیں جن کو اللہ نے مسخ کر دیا ہے, جن کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مسخ کر دیا ہے ایک عذاب کی بنیاد پر. اِذَا وُضِعَ لَهَا أَلْبَانُ الْإِبِلِ لَمْ تَشْرَبْ, اسی بنیاد پر جب ان کے سامنے اونٹنی کا دودھ پیش کیا جاتا ہے تو وہ چوہے پیتے نہیں. وَإِذَا وُضِعَ لَهَا أَلْبَانُ الشَّاءِ شَرِبَتْ, جب بکری کا دودھ ان کے سامنے رکھا جاتا ہے تو وہ پی لیتے ہیں. یہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اپنی ثواب دید پر یہ بات کہی تھی. اس کے بعد قرآن مجید کے آیات بھی ہیں, احادیث مبارکہ بھی ہیں, جس میں اس بات کی وضاحت کر دی گئی ہے جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسخ کرتا ہے کسی عذاب کی بنیاد پر, ان کی نسل نہیں ہوتی ہے, ان کی پھر آگے کی نسل نہیں بڑھتی ہوں, یہ عذاب ان پر ہیں انہیں پر. لا تزر وازرۃ وزر اخرى. بہرحال اب یہ بات دیکھیں, کعب بن ماتع, کعب الاحبار, نام سنا ہوگا آپ نے, اسرائیلی روایات سے متعلق آپ کی بات, آپ کا نام بہت سننے کو پڑھنے کو ملتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, اس حدیث مبارکہ کو میں نے کعب الاحبار, جو یہود کے بڑے علماء میں سے تھے اور بالکل صادقین میں سے تھے, سچے لوگوں میں سے تھے, اور بہت ڈر تھا ان کو مذہبی کتابوں سے متعلق. ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, فحدثت کعبا, میں نے کعب کو اس حدیث میں جب سنایا, کعب ابن ماتع کو, کعب ابن مالک نہیں, کعب ابن ماتع, فقال, انہوں نے مجھ سے پوچھا, انت سمعت من النبی, انت سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی یہ بات آپ نے جو کہی ہے اللہ کے رسول سے سنی ہے آپ؟ انہوں نے کہا کہ قلت نعم. قال لی مرارا, ان سے بار بار پوچھ رہے تھے, اتنی انوکھی بات آپ اللہ کے رسول سے سنی ہے واقعی؟ تو میں نے کہا کہ فقلت, میں نے آخر میں کہا, افاقرا التورا, کیا کبھی آپ نے مجھے تورا بھی پڑھتے ہوئے دیکھا ہے کیا مجھے, یعنی میں وہی کہوں گا جو قرآن اور حدیث میں, مجھے کیا علاقہ ہے تورات اور انجیل سے, اس میں کیا لکھا ہے کیا نہیں لکھا ہے, اس کا مجھے علم نہیں ہے, نہ میں اس کو پڑھتا ہوں, حافظ الحدیث کی میں بات کر رہا ہوں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حافظ قرآن بھی اور حافظ حدیث بھی, اور آپ کو الحمدللہ ان سب احادیث کا علم صرف ایک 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 حفظ کی بنیاد پر نہیں, اس کا معنی, اس کا فہم سب اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے, اور آپ نے اس کے باوجود بھی بطور موافقت کے تورات اور انجیل سے کبھی آپ نے کچھ اس کی جو عبارتیں پڑھ کے نہیں سنائے آپ, بطور موافقت کی بھی, کہ یہی بات اس میں بھی موجود ہے, تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم, یہ آیت کریمہ ابو ہریرہ کو یاد نہیں تھی رضی اللہ عنہ, اس آیت کریمہ سے متعلق جو احادیث وہ یاد نہیں تھی آپ کو, لیکن آپ نے اس پر ایک روک لگائی, کیونکہ یہ ایک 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 ضرورت کی چیز ہے, زندگی کا مشغلہ نہیں ہو, بھلے ہی ہمارے سامنے عام غیر مسلم ہوں یا کوئی نصرانی ہوں, اس کے سامنے ہم ملنے کے ساتھ ہی اس کو تورات اور انجیل پڑھ کے سنا دیں, نہیں, آپ وہ چیزیں بھی جو بنی اسرائیل کی ہیں وہ کتاب و سنت ہی سے بتائیں, اسی کے ہم مکلف ہیں, یہی منہج صحابہ کا. اس عبارت کو سنانے کے بعد انہیں بار بار پوچھ رہے ہیں کعب ابن ماتع کہ آپ وہاں رسول اللہ سے سنیے واقعات نا, تو کہا کہ آپ اقرا التورا, کہ میں تورا بھی پڑھ کر کے آتا ہوں کیا, میں یہ مطلب تھا اس کا. سنن دارالقطب میں یہی روایت ہے, میں کہا کہ کبھی میرے ہاتھ میں تورات کے کاغذات دیکھے آپ, کہ کبھی اس کو بھی پڑھ کے سنا دیتا ہوں میں لوگوں کو. اسی لیے یعنی حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے, حالانکہ وہ اکیلے نہیں ہیں, سبھی اہل علم یہ بات کہتے ہیں, ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں حدیث سے مبارکہ کے شرح میں لکھا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ان صحابہ میں سے ہیں جب ان سے کوئی ایسی غیبیات سے متعلق بات ملتی ہے, یعنی بنی اسرائیل وغیرہ سے متعلق یا جنت اور جہنم سے متعلق, غیبیات سے متعلق, تو پھر اس کا حکم مرفوع حدیث کا حکم ہوگا, وہ مرفوع مانی جائے گی, وہ صحابی پر موقوف سند کے اعتبار سے, معنی نہیں, کیونکہ اس میں رائے کی کوئی مجال نہیں ہے, اس میں رائے کی کوئی مداخلت نہیں کہ اپنی رائے کی کوئی دخل دے اس میں. حالانکہ کچھ اور صحابہ ہیں جو تورات اور انجیل بھی پڑھا کرتے تھے, ان سے کوئی بات آتی جیسے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ, تو پھر اس میں لینے میں اہل توقف کرتے تھے کہ واقعتا یہ من عند ہی ہے, یہ من عند الرسول ہے, سبحان اللہ, سمجھ رہے ہیں آپ. ابو ہریرہ ان میں سے نہیں ہے رضی اللہ عنہ, ابن عباس ان میں سے نہیں ہے رضی اللہ عنہما, یہ رسول اللہ سے ہی بیان کرتے تھے, بھلے جنت اور جہنم کی طرح وہ بنی اسرائیل سے متعلق بھی کوئی بات سنانا ہو تو کتاب و سنت ہی سے سنایا کرتے تھے.
आप देखिए एक हदीस मुबारक है सुन अबी दाऊद और सुन नसाई और असरंगी मौत्ता में मौजूद है। हदीस बहुत मुफसल है, बहुत मुफसल हदीस है। ये हदीस सुन अबी दाऊद में किताबुल जुमा और सही सुन नसाई में भी किताबुल जुमा में है। ये जो सहाबी हैं अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु वो कहते हैं मारूफ हदीस, में तर्जुमा नहीं करूँगा, सिर्फ आप सुने क्योंकि आपके लिए इसकी ज़रूरत नहीं बेइज़्न अल्लाह। हदीस मुबारक क्या है कि खैर यौम तलअत फीहि शम्सु यौमुल जुमुअ फीहि खुलिक आदम وفيه اهبط وفيه طيب عليه وفيه مات وفيه تقوم الساعه وما من دابه الا وهي مسيخه يوم الجمعه من حين تصبح حتى تطلع الشمس شفقا من الساعه الا الجن والانس। अब यहां से देखिए हमारे मौजू की दलील। وفيه ساعه जुमा से मुताल्लिक, وفيه ساعه لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي يسأل الله حاجة إلا أعطاه إياها। हदीस बहुत मारूफ है, वाजी है जी। अब इस हदीस मुबारका को सुनाने के बाद अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं एक काब इब्न मातिअ जो काबिल अहबार के नाम से मारूफ है, उन्होंने इस हदीस को सुनने के बाद कहा, जिसमें यह बात थी कि वफी साहतुन, वफी साहतुन, कहा कि ذلك في كل سنة يوم, कि साल में एक दिन आता है उस दिन से मुतालिक बात है। वो साल में एक दिन आता है उस दिन से मुताल्लिक वो बात है। ये कहने वाले कौन है? काबिल अहबार। अबू हुरैरा कहते हैं फकुल्तु बल फी कुल्ली जुमुअतिन, फकुल्तु बल फी कुल्ली जुमुअतिन, यानी इनको इस बात से दिलचस्पी नहीं थी कि काबिल अहबार कह रहे हैं तो वो तौरात और इंजील पढ़ के कह रहे हैं कि अपनी अपनी तरफ से कह रहे हैं, नहीं, हदीस रसूल आपको याद थी और हदीस रसूल से आपने रद्द किया उस फिक्रे को। यानी कुल कुल सरमाया अबू हुरैरा का किताबुल्लाह सुन्नत रसूल, दाएं बाएं देखने वाली बात नहीं थी। और ये इल्म ऐसा इल्म है जो आपको तौरात और इंजील को अपने अंदर समेट लेता है, सब चीज़ें आपके अंदर आ जाती हैं। आगे मैं बताऊंगा आपको इंशाअल्लाह। एक नामुमकिन सी बात है कि एक शख्स तौरात और इंजील का इल्म रखता हो, किताब और सुन्नत से मतलब उसको इल्म हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन जिस शख्स को किताब और सुन्नत का इल्म हो और गहरी नज़र हो और बार बार पढ़ता हो, तकरार के साथ मुज़ाकरा करता हो, यकीनन वो तौरात और इंजील से मुतालिक बसीरत की रोशनी में ऐसी गुफ्तगू करेगा लोग समझेंगे कि यही किताब वो पढ़ता पढ़ाता है। हकीकत है, ये कोई जज्बाती बात नहीं है, ये चार लोगों में कहने की बात नहीं है, ये बिल्कुल बिल्कुल अलग ऐलान कहने की बात है। आप देखिए, आप अलैहिस्सलाम ने यानी जो दावत तबलीग का हमें तरीक़ा सिखाए हैं, इस सिलसिले में जो जवाबित जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ निहायत इख्तिसार के साथ 10 मिनट में इंशाल्लाह मैं अपनी बात ख़त्म कर देता हूँ। सबसे पहली बात ये है कि दावत तबलीग जिसको हम एक मसला यानी एक मुकैद कर देते हैं, यानी एक उस्ताद क्लास में पढ़ाता हो या जो है हम किसी मस्जिद में किसी मुज़ाकरा की रोशनी में मुज़ाकरात की रोशनी में किसी को हम इफ़हाम व तफ़हीम की हद तक भी बात समझाते हों, या किसी नसरानी को ये बात बताती हूँ, या किसी आम मजहबी आदमी को ये बात बताती हूँ, या किसी को एक मुलाकात में किसी को किसी भी तनाज़ुर में इस्लाम से मुतालिक जो बातें हैं, वो बातें जो अल्लाह सुबहान व तआला ने हर नबी को अता फरमाई हैं, चाहे वो तौहीद से मुतालिक हो, आखिरत से मुतालिक हो, नबूवत से मुतालिक हो, ख़त्म नबूवत से मुतालिक हो, या क़यामत से मुतालिक, जन्नत जहन्नम के वजूद से मुतालिक, ये जो सारी चीज़ें हैं जिसमें जो है मतलब हलाल और हराम से मुतालिक वो चीज़ें जो मुश्तरक हैं, इन सब चीज़ों को बताने से सिलसिले में कुरान मजीद के साथ साथ दीगर मजहबी किताबों से मुतालिक भी कोई बात कहता है इसी तनाज़ुर में, ये उसके लिए एक ज़ाबता है कि उस वक्त जब कुरान मजीद से मुतालिक उसे इल्म हो, और ये भी कहें कि अल्लाह ताला दीगर आसमानी किताबों में भी सारे अंबिया को भी यही बातें बताई हैं, ये नुक्ता उमूमी तौर पर कहने में कोई हर्ज नहीं है और ये कहना चाहिए, इससे बात में वज़न पैदा होगी। इन दीन इंद अल्लाह इस्लाम, अल्लाह सुभान व तआला ने आदम से लेकर रसूलुल्लाह तक जो दीन अता किया वो इस्लाम है। अब आखिरत से मुतालिक बात बताती है और ये कहना कि जो है सभी अंबिया को ये चीज़ दी गई है, सभी आसमानी किताबों में ये बात बताई गई है, उमूमी तौर पर इस बात को सामने रखना ना ये कि सिर्फ एक जायज़ अमल है बल्कि ये एक वाजिबी अमल भी हो जाता है कभी कभार, ये बताने के लिए कि ये मुश्तरक चीज़ें। आप देखो अल्लाह सुभान व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया सूरह तौबा में, इन्ना अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना युकातिलून फी सबीलिल्लाह फयक्तुलून व युक्तलून वअदन वअदन अलैहि हक्कन फित तौरात والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم। मुश्तरक बातों को मुश्तरक तौर पर अमूमी तौर पर पेश करना तकीद के बगैर,
اس نقطے میں, اس نقطے میں نہیں. آپ توحید سے متعلق کہہ رہے ہیں نہیں, سبھی مذہبی کتابوں میں یہی بات ہے, عمومی بات ہونا چاہیے. بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ. یعنی جو مشترکہ باتیں ہیں یہ مشترکہ باتوں کو پیش کرنا چاہیے. ان من کلام النبوۃ الاولی من یکمل اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. صحیح بخاری کی حدیث ہے, حدیث ابی مسعود البدری رضی اللہ عنہ. ان من کلام النبوۃ الاولی, یعنی سبھی انبیاء کو مشترکہ طور پر جو باتیں دی گئی ہیں وہ یہ ہے کہ اگر آپ میں حیا نہیں ہے تو پھر آپ جو چاہے کر لیں. یہ چیز تو یہ مشترکہ چیزیں کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ ہونا چاہیے. آپ دیکھیں مولانا ثناء اللہ علیہ وسلم کا نام کون نہیں جانتے, رحمت اللہ. یہ سب علماء ہیں جو حقیقی معنوں میں ایک بہترین مبلغ, بہترین داعی. چونکہ ان کی کتابیں ہم صرف نام سنتے ہیں, ہمارے پاس ہوتے نہیں ہیں. ایک مرتبہ بحثت ایک دینی طالب علم ایک لے کے کتاب پڑھیں ان کی, اندازہ لگے گا آپ کو کہ کیسے یہ استدلال کرتے ہیں, کیسے گرفت کرتے ہیں, کیسے پکڑ تھی ان کو, اور کس طرح حدود تھے, کیا ضوابط تھے, کیسے گفتگو کرتے تھے. کوئی اشوائن گفتگو نہیں ہوتی تھی ان کی, بہت ہی دقیق گفتگو ہوتی تھی. مولانا ثناء اللہ علیہ وسلم کی ایک کتاب ہے اس موضوع سے متعلق, تقابل ثلاثہ, نام سنا آپ نے تقابل ثلاثہ. اس میں آپ نے یعنی توحید سے لے کر کے جزئیات, چھوٹی موٹی چیزیں, مسکرانا کسی کو دیکھ کر کے, ہر چھوٹی موٹی چیز کو, سبوں کو. آپ نے اتنی زخیم کتاب ہے, یہ میرے انداز سے میں سمجھتا ہوں 300 صفحے کی سے زائد کی کتابیں ہوں, صفحات پر مشتمل کتاب ہے. اس میں آپ نے ایک ایک نقطہ لیا اور کہا کہ قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ ہے, تورات میں یہ عبارت ہے, انجیل میں یہ عبارت ہے, مشترکہ چیزیں آپ نے سب کو ایک جا کیا. تقابل ثلاثہ اتنی زخیم کتاب پہلے میرے پاس موجود تھی, اس مرتبہ میں میرے پاس موجود نہیں. آپ اس کتاب کو دیکھیں, اس کتاب میں یہ بتانے کے لیے کہ اسلام یعنی ایسا مذہب نہیں ہے کہ بالکل ہی سب سے بالکل جدا ہے. یقیناً اس کی بے شمار چیزیں مشترکہ چیزیں ہیں. ہاں بحیثت خاتم النبوۃ ایک الگ موضوع ہے, ہم نہیں جائیں گے اس کو, ہمارے موضوع سے خارج چیز ہے. لیکن یہ جو میں بتانا چاہوں آپ کو, جو تقابل جو کرتے ہیں یہ ایک چیز ہے جسے ہم رکھیں سامنے لوگوں کے, کہ ایسا معاملہ نہیں ہے. سبوں میں جو مشترکہ چیزیں ہیں, توحید سے متعلق, آخرت سے متعلق, انبیاء پر ایمان لانے سے متعلق, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل ایمان کو جو ہے سر خروج عطا فرماتا ہے, اہل باطل کو جو مکذبین ہیں, تکذیب کرنے والے ہیں, ان کو نیست و نابود کرتا ہے, اللہ تعالیٰ انہیں ذلیل و رسوا کرتا ہے, ان کے لیے آخرت میں بہت ناکامی ہے. یہ مشترکہ چیزیں یہ تو ضرور بتانا چاہیے. دوسری چیز وہ یہ ہے کہ جو مذہبی لوگ ہوتے ہیں, خاص کر نصارہ کی بات ہوں یا عام, دیکھیے ہم ایسا معاملہ ہے کہ جو ہے مطلب یہ کوئی چھپی ڈھکی بات نہیں ہے. کیا آپ دیکھیں معاشرے میں اتنے سارے ہندو ہیں, اتنے سارے نصرانی ہیں, تو کیا وہ سب مذہبی لوگ ہیں؟ مذہب سے جڑنا الگ ہے لیکن مذہبی علم رکھنا, مذہب سے دلچسپی رکھنا, جیسے مسلمان روزانہ تو قرآن پڑھتے ہیں, عامۃ الناس بھی ترجمے سے بھی پڑھ لیتے ہیں, ترجمہ تو کم از کم لگا لیتے ہیں, تو کیا ان کے پاس ہے وہ معاملہ؟ یا کم از کم ان کے پاس کتابیں بازار میں اتنی دستیاب ہیں کہ ہر ایک کے پاس اصل بنیادی کتاب ہوں اور اہتمام کر کے وہ پڑھتے ہوں, کسی رسوم کی بنیاد پر کہیں بھی پڑھ لیتے ہوں, کچھ کر لیتے ہوں, الگ چیز ہے, لیکن کیا وہ مستقل طور پر عبادت کے نام پر ان کے پاس ہے وہ تعبد کا معاملہ؟ بالکل نہیں ہے, اس سے بالکل ذہن خالی ہے ان کا. زبردستی جا کے ہم ڈالتے ہیں, زبردستی تھوپتے ہیں, زبردستی آگاہ کرتے ہیں, اس کے ہم مکلف نہیں ہیں, نہ وہ اس کے مکلف ہیں. اصلاً کیا وہ تورات اور انجیل پر ایمان لانے کے مکلف ہیں؟ آج وہ خود مکلف نہیں ہیں, کیوں زبردستی ان کو اس کا پابند بنایا جاتا ہے, کیوں ان کو اس سے جوڑا جاتا ہے؟ انہیں تو کل مولود یولد علی الفطرہ, انہیں تو کچھ بنا دیا گیا ہے, ہم زبردستی ان کو اس پہرا میں کیوں دیکھتے ہیں؟ ہم سادگی کے ساتھ ہم ان کے سامنے جو باتیں پیش کریں وہ کریں. ایک دائی کو اتنا تو علم ہونا چاہیے کہ وہ نصرانی گھرانے کا ہے, وہ اس مذہب کا ہے, بس اتنی سی بات کافی ہے. اس کو مزید لا کر کے رنگ دینے کی ضرورت نہیں کہ آپ ایک نصرانی ہیں تو میں آپ کو آپ کے مذہب کی کتابوں سے یہ سب باتیں ثابت کروں گا, اس کی حاجت نہیں ہے. وہ خود اس کو نہیں پڑھے رہتے ہیں, پھر کیا ہوگا؟ زبردستی وہ اس مذہبی کتاب کو پڑھنا شروع کرے گا, یا کم از کم اپنے جو ان کے جو سرپرست لوگ ہیں, ان کے جو مربین ہیں, ان کے پاس وہ جائے گا, پھر ایک تعلق رکھے گا. اب زبردستی اسے ایک مذہبی رکھ دیں گے, اس کو سادگی کے ساتھ جو کام نکال سکتے تھے, جو اس کے سامنے کتاب اللہ سے جو آیتیں پیش کر سکتے تھے, جو اسے اسلام اور توحید کی دعوت دے سکتے تھے, اسے ہم ایک پیچیدہ مسئلہ بنا دیتے ہیں. تو الزامی جواب کی حد تک ایک بات آتی ہے, الزامی جواب کی حد تک, کہ ہم کتاب اللہ سے ہی بات کر رہے ہیں, ہم احادیث ہی سے بات کر رہے ہیں, لیکن وہ بات ہے کہ نہیں مان رہا ہے, سمجھ نہیں پا رہا ہے, یا جو ہی انکار کرتا ہے کہ میں قرآن کو نہیں مانتا ہوں, میں محمد کو سرے سے مانتا ہی نہیں ہوں صلی اللہ علیہ وسلم, اور مجھے قرآن مجید پڑھ کر کے مت سناؤ, یہ مت کرو, وہ مت کرو, ایسی صورت میں بس الزامی جواب کی حد تک ٹھیک ہے, آپ
کس کو مانتے ہیں؟ اس کو مانتے ہیں. تو چلو ٹھیک ہے, میں اسی سے وہ بات بتاتا ہوں, آپ معلوم ہوگا کہ آپ کتنے سچے ہیں بات ماننے میں. دراصل آپ کو دلچسپی نہیں, ایسی بڑی تعداد میں لوگ ہیں جن کو مذاہب سے دلچسپی نہیں ہے, ہیں وہ نصرانی لیکن مذہب سے دلچسپی نہیں ان کو, نہ اسلام سے, نہ نصرانیت سے, نہ کسی اور سے. تو اگر آپ ان کو تورات پیش کریں گے, ان کی دلچسپی کی چیز نہیں ہے وہ, اس سے ان کے اندر ایمان نہیں بڑھ جائے گا. میرے مذہب کا تقدس ان کے دل میں ہے, اس کی وہ عزت کر رہے ہیں, اس کی وہ یہ کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہوگا. لیکن کسی فرد میں ایسی بات ہو, کسی فرد میں ایسا جنون ہو, مذہبی جنون ہو, اور مذہب سے متعلق اس کا دل میں تقدس ہو, تب جا کر کے الزام جواب کے حد تک اس کے سامنے بات رکھ سکتے ہیں. اسی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے فرمایا ان آیتوں کو آپ اسی تناظر میں سمجھیں, اس تناظر سے ہٹ جائیں گے تو پھر آپ بات سمجھ نہیں پائیں گے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ القصص میں, قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اس کے بعد والی آیت کریمہ دیکھیں, اس کے بعد نہیں ایک اور آیت کریمہ سورۃ الاعراف کی بہت ہی مشہور آیت کریمہ, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. یہاں دیکھیے یجدونہ مکتوباً عندہم فی التوراۃ والانجیل, یہ جو یجدونہ مکتوباً مکتوباً مکتوب والی جو بات ہے کہ لکھی ہوئی پائیں گے وہ, اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں اہل علم اس پر جو ہے مطلب جگہ جگہ لکھا ہے اپنی کتابوں میں. ہم کتنی کتابوں کے حوالے دیں آپ کو, اس میں اس بات کی نشاندہی کی ہی کہ رسول اللہ کی صفات, آپ کی امت محمدیہ کی صفات, اور جو ہے توحید سے متعلق, آخرت سے متعلق, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات سے متعلق, رسول اللہ کا مسکن اور مأوی ملجا سے متعلق, آپ کی فتوحات سے متعلق, بلکہ صدیق اکبر عمر بن خطاب کے شخصیات کے تعارف سے متعلق, یہ سب کچھ علماء نے لکھا ہے تورات اور انجیل کو دیکھے بغیر نشاندہی کی کہ یہ سب باتیں تورات اور انجیل میں ہیں. دیکھے بغیر کیوں؟ اس لیے کہ اس یقین کے ساتھ تو قرآن نے کہا کہ یہ جدو نہ ہو مکتوبت, تو کوئی بھی کھول کے دیکھ لے تو وہ چیزیں ہونی چاہیے, ہونا ہے, وہ اس میں کوئی تحریف نہیں کر سکتا ہے, اسے کوئی بدل نہیں سکتا ہے. لیکن وہ باتیں ہم یقیناً عمومی طور پر بتائیں گے, لیکن کوئی دیکھنا چاہے تو اس کے لیے مذہبی آدمی ہے, اس کے لیے الزامی جواب کے حد تک وہ چیز اسے ضرور ملے گی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الفتح کے آخر میں بیان فرمایا محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراۃ مثلهم اي نعتهم صفتهم ذلك مثلهم في التوراۃ ومثلهم في الانجيل. اس سلسلے میں حافظ ابن تیمیہ اور حافظ ابن القیم رحمہ اللہ اجمعین, ان کے جو الجواب الصحیح ہے اور ان کی جو ہدایت الحیارہ ہے حافظ ابن القیم کی, آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابہ کے اوصاف, طرز تکلم, حتیٰ کہ ان کا لباس, ان کی داڑیاں, ان کی تلوار, ان سب کی بھی صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتائے ہیں, اور خصوصاً رسول اللہ کا نام سے زائد اللہ کے رسول کی صفات کا بہت تذکرہ اللہ رب العالمین نے تورات اور انجیل میں بیان فرمایا ہے. یہ آیت کریمہ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا صحیح بخاری میں, امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الرقاق میں سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ کا قول نقل کیا ہے کہ ما فی القرآن آیۃ اشد علی من لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. سفیان ابن عیینہ کہتے تھے رحمہ اللہ کہ قرآن مجید کی سب سے زیادہ گراں گزرنے والی آیت کریمہ یہی ہے جس میں یہ بات ہے کہ لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل, کہ تمہارا کوئی مقام نہیں اللہ کے پاس جب تک کہ تورات و انجیل کو تم اپنی زندگی میں نافذ نہ کر لو. کیا مطلب؟ یعنی اللہ کے رسول پر ایمان نہ لالو. یہ زور جو ہے نا غیر مسلمین کے سامنے قرآن مجید کی آیات کے ذریعے سے ہی پیش کرنا چاہیے. ایک اور بات جو بڑی اہم ہوئی کہ تورات و انجیل سے متعلق جو مذہبی انداز میں گفتگو کی جاتی ہے, یہ بہت ہی بنیادی شرط ہے کہ اس کا صاحب علم ہونا ضروری ہے, شریعت کا علم ہونا اس کو ضروری ہے. شریعت کا اصلاً علم نہیں ہے اور اس کو تورات اور انجیل سے متعلق درک ہو, یقیناً وہ گمراہ ہوگا, وہ گمراہی کا سبب بنے گا, وہ گمراہی کا سبب بنے گا. آپ کو کتنی مثالیں دے سکتے ہیں, مولانا سلمان مرسری مناظر اسلام, ان کے مقابل میں آنے والے کسی مناظر کا نام بتا سکتے ہیں آپ لوگ؟ کسی مناظر کا نام بتا سکتے ہیں آپ نصارہ میں سے؟ پادری برکت علی, پادری سلطان, پادری عبدالحق, مسلم خانوادے کے لوگ ہیں, اور یہ اصل آغاز میں ابتدا میں دعات مبلغین تھے. لیکن یہ نصارہ کو جب جو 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 ہندو
अंग्रेज की जो हुकूमत थी ना, वो लोग अपनी मिशनरी लेकर आई थी, उनका अपना एक मिशन था, इस्तेमार जो उनका मामला है। तो इस सिलसिले में इन्होंने उनको काने करने के लिए तौरात और इंजील पढ़ा, इन्होंने बाइबल पढ़ा इन्होंने, और जो मुबल्लिग बन के गए थे किताब लिखी लिमादा अस्बहतु सलीबियन, मैं एक ईसाई क्यों बना। क्या हमने नहीं देखा यहाँ एक शख्स मोहम्मद फजल गोविंदपुर में 17 साल की उम्र में, 19 साल की उम्र में इलाहाबाद का शख्स है, वो इलाहाबाद का नहीं मालूम, इधर गोविंदपुर में हम लोग गए थे, सब गए थे शायद आपको मालूम, मोहम्मद फजल नाम है, ईसाई है और बहुत बड़ा बड़ा इदारा है उसका, इस जामा मोहम्मद की तरह इससे कुछ छोटा, जिसमें उन लोगों को नसानी बनाता है, इस्लाम से मुतालिक शकों को शुभा पैदा करता है। आगाज़ क्या था उसका, एक मुस्लिम घराने का फ़र्द है 19 साल तक, सुभान अल्लाह अज़ीम, डॉक्टरी की उसने तकाबुल सलासा पर, और बताया कि इस्लाम किस कदर नऊज़ बिल्ला वो हम बता नहीं सकते। तो ये सब क्या है, साहिब इल्म होना ज़रूरी है। आप देखो सहाबा में से तौरात और इंजील पर दरक रखने वाले किसी सहाबे का नाम बता सकते हैं आप? अब्दुल्ला बिन आमर बिन आस, जानते हैं अब्दुल्ला बिन आमर बिन आस आम सहाबी हैं, उलमाए सहाबा में से हैं। अबू हुरैरा ने कहा कि उतनी हदीसें जिनकी उतनी उनकी उनके पास है, उतनी हदीसें तो मेरे पास नहीं, हर चीज़ लिखा करते थे वो, मालूम है ना हमको ये सब बातें, सबसे ज़्यादा इल्म था उनको हदीसों का, सबसे ज़्यादा हदीसें लिखा करते थे वो, और उनको तौरात और इंजील पर तर्क, और मुकसरीन में से हैं वो, मुसनद अहमद उठा के देखे उनकी जो मुसनद है अब्दुल्ला बिन आमर बिन आस की, वो कहते हैं अब्दुल्ला बिन आमर बिन आस रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, सही बुखारी की हदीस है, सही बुखारी में किताब तफ़सीर कुरान, देखिए अब्दुल्ला बिन आमर बिन आस कहते हैं अन्न हाज़िही अल्लती फिल कुरान या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबशिरा व नदीरा, सूरह अल अहज़ाब की आयत करीमा पढ़ते और पढ़ करके कहते हैं कि फित तौरात में कैसी है ये इबारत, कहते कि या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबशिरा व हिरजन लिल उम्मीयिन अंत अब्दी व रसूली समयतुका अल मुतवक्किल ليس بفظ ولا غليظ ولا سقاب في الأسواق بالأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقول لا إله إلا الله فيفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. ये एक मुआज़ा क्या करते थे तकाबुल थलाथा के तौर पर, ये उसके जो मतलब वो बानी ही हूँ इस मौजू से मुतालिक। तो कहना यह चाहता हूँ कि साहिब इल्म होना ज़रूरी है। आपको मालूम है अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु, इनके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया सूरह अल अहकाफ में वशाहिदा शाहिदुम मिन बनी इसराइल, इससे मुराद अहले इल्म कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन सलाम है। लेकिन बहरहाल चूँकि वो आगाज़ में इस्लाम कबूल किया जब अल्लाह के थ्रू मदीने को गए, लेकिन आयत करीमा सूरह अल अहकाफ की और मक्की सूरत है। कहने का मतलब ये कि इनसे मुतालिक है कि ऐसा होगा, गोया कि वो बाद की खबर दी जा रही है। अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस्लाम लाए, क्या कोई दबाव था क्या उन पर? साहिब इल्म थे ना आप, कोई दबाव था क्या, या कोई उनको कोई कुव्वत मिलने वाली थी क्या? हालांकि पहले से बड़े थे वो, यहूदियों के नज़दीक बहुत बड़े थे, पहले से बड़ा मकाम था। अल्लाह के रसूल तो अभी मदीने में आए, ना कोई रियासत है ना कोई दबदबा है, अभी 3 दिन ग़ार में रह के छुप के आए हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या डर था अब्दुल्ला बिन सलाम को, किस चीज़ का खौफ था? बस दलाइल के बुनियाद पर आपने पहले दिन इस्लाम कबूल कर लिया अब्दुल्ला बिन सलाम ने। ये नुक्ता हमारा नहीं है, ये नुक्ता इब्न क़य्यिम का है रहमतुल्लाह, जो हिदायतुल हयारा में आपने लिखा है। तो अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम कबूल किए, तो ये साहिब इल्म है, और ये कभी भी तौरात और इंजील से मुतालिक गुफ्तगू नहीं करते थे। इंद ज़रूरत कोई पूछता आपसे या कोई बात आ जाती तब कहते कि तौरात और इंजील में ऐसे है, उसको असलन कभी बयान नहीं करते थे आप। हालांकि आप उलमा यहूद में से थे, आप इस नुक्ते को समझने की ज़रूरत है। और आखिरी बात हमारे मौजू से मुतालिक वो ये है कि ख़ास मजहबी जो लोग होते हैं या उनके जो उलमा जो होते हैं, उनसे सिर्फ़ ग़लतियों की नशानदही करने के लिए उनके सामने तौरात और इंजील की बात की जा सकती है। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल माईदा में या अहलुल किताब क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरन मिम्मा कुंतुम तुख्फूना मिनल किताब व याफ़ू अन कसीर, कि अल्लाह ताला ने कहा कि ऐ अहले किताब तुम्हारे पास वो रसूल आए हैं जो बेशुमार जो तुम्हारी गलतियां हैं उसकी निशानदही उन्होंने की है। वो याफ़ू अन कसीर, बहुत सारी गलतियां ऐसी हैं जिसको उन्होंने छोड़ा है, इसके बयान करने में कोई खास फ़ायदा नहीं था उसमें किसी का भी, इसलिए उसकी निशानदही नहीं की गई और ना बेशतर गलतियों की निशानदही कर दी गई। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के पास रजम का मामला आया, आपने पूछा ना कि यही मामला था तुम्हारे पास तौरात में ऐसे लिखा हुआ है क्या? मैंने इशारा कर दिया है वो हदीस, आपको मालूम है आपके इल्म में।
آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہودیوں کے پاس جایا کرتے تھے، یعنی ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، بینما نحن فی المسجد خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال انطلقوا الى یہود فخرجنا حتی جئنا بیت المدراس، بیت المدراس جہاں وہ بیٹھ کر کے تورات پڑھا کرتے تھے، اسلموا تسلموا واعلموا ان الارض للہ ورسولہ وانی اريد ان اجلیکم من هذه الارض فمن يجد منكم بماله شيئا فليبيعه والا فاعلموا ان الارض للہ ورسولہ. یہ سب باتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اصلاً کتاب اللہ سے دعوت ہونی چاہیے، چاہے ہمیں اس کا علم ہو نہ ہو تورات اور انجیل کا، اور سامنے والے کو تورات اور انجیل کا علم ہو، اس کے مذہبی کتابوں کا علم ہو نہ ہو، وہ مذہبی ہو غیر مذہبی ہو، اصولی اعتبار سے ہم کتاب و سنت ہی سے دعوت دیں گے. ہاں عند الضرورہ ہم تقابل کر سکتے ہیں کہ قرآن مجید میں جو باتیں ہیں پچھلی آسمانی کتابوں میں بھی وہی باتیں ہیں جو مشترکہ باتیں ہیں. اور تیسری چیز یہ ہے کہ جو تورات اور انجیل کے حوالے سے چاہے ممبر پر، محراب پر، اسٹیج پر یا انفرادی ملاقات میں کہیں بھی کرتے ہوں، ان کا کتاب و سنت کا صاحب علم ہونا یہ ضروریات میں سے ہے. اگر کوئی اس کو ضروری نہیں سمجھتا ہے اس کی قبر میں وہ جواب دے گا، وہ اسلام کا نمائندہ نہیں ہے، وہ اپنے نفس کا نمائندہ ہے، اپنی ذات کا نمائندہ ہے، اپنے خیالات کا نمائندہ ہے، اسلام کا نمائندہ نہیں ہے. بات ریکارڈ ہو رہی ہے، یہ بات ایسے ہی باہر جائے گی، یہ بات جو ہے یہ بند کمرے میں کی جانے والی بات نہیں ہے، یہ بڑے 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 وسوخ سے کہہ رہا ہوں میں آپ کو، شرع صدر سے کہہ رہا ہوں. صاحب علم ہونا ضروری ہے، شریعت کا اصلاً علم ہونا ضروری ہے، پھر مزید آپ دیکھیں تو پھر اس کی بات بنے گی، تب جا کر کے بات ہوگی. صاحب علم ہونا ضروری ہے، اور غلطیوں کی نشاندہی کی حد تک اس کی عبارتیں یا اس کا کوئی معاملہ قضیہ پیش کیا جا سکتا ہے. اس سلسلے میں آپ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کی جو تفسیر القرآن العظیم ہے، یہ سب سے مفید کتاب ہے اس منہج کو جاننے کے لیے. تفاسیر میں اس سے بہتر تفسیر اس موضوع سے متعلق آپ کو نہیں ملے گی. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ متخصصین میں سے ہیں جن کو تورات اور انجیل کے ایک ایک ورق سے متعلق ہے، کب کب تحریف، کس حد تک تحریف ہوئی ہے، کتنے نسخے ہیں، نصارہ سے زندگی بھر دشمنی مولی تھی آپ نے، تو اس کے سب معروف متخصصین میں سے ابن کثیر رحمہ اللہ، اور آپ کے اساتذہ میں سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی بتانے کی ضرورت نہیں ہے. الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح، یہ اتنی گہری کتاب ہے سبحان اللہ. اور حافظ ابن القیم کی ہدایت الحیارہ، مولانا رحمۃ اللہ کیرانوی کی یعنی اظہار الحق، یہ تو مطلب دور حاضر کی بہت ہی دمدار کتاب ہے، بہت ہی وزن ہے اس کتاب کے اندر ماشاء اللہ، اور بہت وسعت ہے اس کتاب کے اندر الحمدللہ. آپ نے ابن تیمیہ ابن القیم سے بہت استفادہ کیا آپ نے ماشاء اللہ. اور اردو کتابوں کی اگر بات کرتے ہیں، بڑی مقدار میں مولانا سنان مرسری کا کوئی بدیل نہیں ملے گا آپ کو پورے بر صغیر کے اندر، تو ان کو پڑھیے آپ، یہی ہمارے لیے اصل و اصیل ہیں. ان کے پاس شریعت کا ٹھوس گہرا اصولی علم ہے، اور ان کے پاس اس کا بھی علم ہے، میدان کا تجربہ ہے. ان سے پڑھیں، ان سے لیں، اور اسی موافق ان اصول کی روشنی میں کام کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں ایک بہترین دائی، بہترین مبلغ بنائیں، کامیاب مبلغ بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.